बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, आप सबको सफ़ीरा नॉलेज चैनल पर खुश आमदीद। इससे पहले कि वीडियो का आगाज़ किया जाए, आप सबसे गुजारिश है कि एक बार दरूद शरीफ पढ़कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश किया जाए, क्योंकि एक बार दरूद पाक पढ़ने से अल्लाह की 10 रहमतें नासिल होती हैं। और इसके अलावा जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं, उन सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ लगे बेल आइकन को भी दबाएं, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। खलीफा चहारम हैदर करार शेर खुदा अब्बू तराब अबुल हसन परवरिदा आगोश रिसालत माआब हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलूम ज़ाहिरी व बातिनी का मनबा है। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु साबिकुल इस्लाम है और रिश्ता में हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचेरे भाई और दामाद हैं। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की जुर्रत व बहादुरी बेमिसल है और आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शाना बशाना गज़वात में शमूलियत इख्तियार की और जुर्रत व बहादुरी की बेमिसल दास्ताने रकम की। हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ये शर्फ भी हासिल है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब हिजरत आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को अपने बिस्तर पर लटाया। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, इस रात मुझे जो पुरसकून नींद मैसर आई वो फिर कभी मैसर नहीं आई, क्योंकि मैं नहीं जानता कि क्या खबर मैं सोऊं और फिर दोबारा ना उठूं। मगर हिजरत के मौका पर हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, तुम मेरे बिस्तर पर सो जाओ और सुबह लोगों की अमानतें वापस करके मुझसे आन मिलना। चुनांचे मैं जान गया कि आज की नींद के बाद मैं ज़रूर बेदार हूँगा और मुझे मौत नहीं आएगी। हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की शान और उनकी अज़मतें बेमिसाल है, जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाए। शहर ईरान में एक लकड़हारा रहता था जो बहुत ही गरीब था। वो लकड़ियाँ बेचकर अपना और अपने बच्चों का गुजारा करता था। एक दिन अपनी लड़की से कहने लगा कि बेटी, हम साई के घर से सिगरेट सुलगा लाओ। जब लड़की की सिगरेट सुलगाने के लिए गई तो उसने देखा कि हम साई औरत कलेजी भून रही है। उस लड़की का दिल कलेजी खाने को चाहा, लेकिन उस औरत ने तवज्जो ना की। लड़की ने दरवाजे से बाहर आकर सिगरेट को बुझाया और फिर सिगरेट सुलगाने के लिए अंदर चली गई। ये इसलिए किया कि शायद अब की दफ़ा हमसाई औरत मुझे कलेजी खाने के लिए दे दे, मगर फिर भी उसने कलेजी खाने को ना दी। लड़की मायूस होकर घर चली आई। इतनी देर में सिगरेट सुलग कर आधा रह चुका था। जब बाप को सिगरेट दिया तो उसने कहा, बेटी खुद आधा सिगरेट पी आई हो? कहा, नहीं अब्बा जान, हमसाई कलेजी भून रही थी और मेरा दिल खाने को चाहता था, इसलिए मैं बार बार सिगरेट को बुझाकर जलाने के लिए जाती थी कि शायद मुझे वो औरत कलेजी खाने के लिए दे, मगर उसने मुझे नहीं दी। बाबा जान, आप मेरे लिए कल ज़रूर कलेजी लाएं। लकड़हारे ने कहा, बेटी हमारे घर में तो इतने पैसे नहीं कि एक माचिस ही खरीदी जा सके, मैं कलेजी कहाँ से लाऊं? लड़की ने कहा, बाबा जान कल ज़रूर कलेजी लाएं। लकड़हारे ने कहा, अच्छा बेटी, 2 दिन कुछ ना खाओ, मैं 2 दिन की लकड़ियाँ जमा करके बेचूंगा और तुमको कलेजी ला दूंगा। लड़की ने भी मंजूर कर लिया। लकड़हारा जंगल में जाकर लकड़ियाँ जमा करके रख आया। दूसरे दिन जब जंगल में गया तो देखा कि लकड़ियाँ जो उसने जमा की थीं जलकर राख हो चुकी थीं। वो रोने लगा। रोते रोते गश खाकर गिर गया। आलिम गश में देखा कि एक निकाब पोश खड़े हैं और ज़मीन से चंद संग्रेसे उठाकर कहते हैं कि ये लो, जब इनको भुनाओ तो मुश्किल कुशा का ख़त्म ज़रूर दिलाना। जब लकड़हारा होश में आया तो देखा कि वो संग्रेसे उसके हाथ में थे। उसने वो जेब में डाल दिए और घर चला गया। घर जाकर दरवाजे के पीछे छुप रहा। बेटी ने देखा कि बाप को गए हुए देर हो गई है। वो बाहर आई, देखा कि बाप दरवाजे के पीछे छुपा हुआ है। कहा, बाबा जान अंदर आ जाइए। बाप ने कहा, बेटी मुझे तुमसे शर्म आती है, वादा करके गया था कि तुम्हारे लिए ज़रूर कलेजी लाऊंगा, लेकिन तमाम लकड़ियाँ जलकर राख हो गईं। बेटी ने कहा, बाबा जान आप अंदर आ जाएं, खुदावंद करीम हमें बहुत कुछ देगा। जब शाम हुई, लकड़हारे ने जेब में हाथ डाला, वही संग्रेसे निकाल कर बेटी को दिए कि लो बेटा, इनसे खेलो। लड़की ने लेकर एक कमरे में फेंक दिए। अलल सुबह जब लकड़हारे की बीवी नमाज पढ़ने के लिए उठी तो देखा कमरे में हर तरफ रोशनी ही रोशनी दिखाई देती है। डर कर बाहर आई। लकड़हारे से कहा, हमारे कमरे में हर तरफ आग लगी हुई है। लकड़हारे ने कहा, कमरे में जवाहरात चमक रहे हैं। उसने इन पर चादर डाल दी। सुबह एक हीरा लेकर जौहरी के पास गया और कहा, ये हीरा तुम खरीद लो।
اس کی قیمت مجھے دے دو۔ جوہری بیش قیمت ہیرا دیکھ کر حیران رہ گیا۔ لکڑہارے سے کہا گھر سے بوریاں لے آؤ، جس قدر تم سے اٹھائی جائیں بھر کر لے جاؤ، یہ اس ہیرے کی قیمت ہے۔ لکڑہارے سے جس قدر بوریاں اٹھائی گئیں وہ لے گیا اور زمین خریدی جہاں مولا مشکل کشا نے اسے سنگریزے دیے تھے۔ اس نے وہاں ایک نہایت ہی شاندار محل بنوایا جس میں نہایت آرام و آرائش کی زندگی بسر کرنے لگا۔ ایک دن لکڑہارا اپنی بیوی سے کہنے لگا، اب مجھ پہ حج واجب ہو گیا، میں حج کرنے جا رہا ہوں، میرے بعد ہر مہینے مولا مشکل کشا کا ختم ضرور دلانا۔ چند دنوں کے بعد لکڑہارے کی بیوی نے اپنی بیٹی سے کہا، 7 قسم کی مٹھائی لاؤ، اس پر مولا مشکل کشا کا ختم دلائیں۔ بیٹی نے کہا، اماں اب تو ہم بہت ہی امیر ہو گئے ہیں، ہم نہیں رنگ رنگ کی مٹھائی پر ختم دلاتے۔ والدہ خاموش ہو رہی۔ کچھ دنوں کے بعد دونوں ماں بیٹی حمام میں غسل کرنے کے لیے گئیں کہ یکایک گل ہوا کہ حمام کو خالی کیا جائے، کیونکہ بادشاہ کی ملکہ اور بیٹی حمام میں غسل کرنے کے لیے تشریف لا رہی ہیں۔ چنانچہ سب لوگ چلے گئے، لیکن لکڑہارے کی بیٹی اور بیوی نہ گئیں۔ انہوں نے کہا، ہم تو ملکہ سے بھی زیادہ امیر ہیں، ہم نہیں جائیں گی۔ اسی اسنا میں ملکہ اور شہزادی تشریف لائی۔ انہوں نے سنا ہوا تھا کہ ایک لکڑہارا بہت ہی امیر ہو گیا ہے۔ جب لکڑہارے کی لڑکی حمام سے باہر نکلی تو شہزادی نے دیکھا کہ اس کے گلے میں بہت ہی قیمت کے موتیوں کا ہار ہے۔ شہزادی نے پوچھا کہ یہ ہار تم نے کہاں سے لیا ہے؟ لکڑہارے کی لڑکی نے کہا کہ آؤ ہم تم سہیلیاں بن جائیں، یہ ہار تم لے لو، میں گھر میں جا کر اور پہن لوں گی۔ شہزادی نے کہا، ہم تم سہیلیاں بن گئی ہیں، اس لیے تم ہمارے گھر ضرور آیا کرو۔ ایک دن لکڑہارے کی لڑکی شہزادی سے ملنے کے لیے گئی تو شہزادی غسل کر رہی تھی۔ جب غسل کر کے باہر آئی تو نوکرانی سے کہا کہ کھونٹی سے میرا ہار بھی لاؤ۔ نوکرانی نے کھونٹی پہ ہار دیکھا تو غائب تھا۔ شہزادی کو بلایا گیا۔ اس نے لکڑہارے کی بیوی اور بیٹی سے پوچھ گچھ کی تو انہوں نے کہا کہ جب ہم غریب تھے ہم نے اس وقت بھی چوری نہیں کی، اب ہم نے چوری کیوں کرنی ہے؟ لیکن بادشاہ کو یقین نہ آیا۔ اسی وقت حکم دیا کہ دونوں ماں بیٹی کو قید میں ڈال دو اور ان کے گھر کے آگے ایک دیوار کھڑی کر دی جائے۔ ادھر جب لکڑہارا حج کرنے گیا، راستے میں ڈاکوؤں نے سب کچھ لوٹ لیا۔ وہ بغیر حج کے ہی واپس لوٹ آیا۔ آ کر دیکھا کہ محل کے آگے ایک دیوار کھڑی ہے۔ لوگوں سے پوچھا کہ میرے اہل خانہ کہاں ہیں اور میرے محل کے آگے دیوار کیوں کھڑی ہے؟ لوگوں نے تمام واقعہ بیان کیا۔ لکڑہارا بادشاہ کے پاس آیا، تمام ماجرا سنا۔ بادشاہ سے کہا کہ چوری تو انہوں نے اس وقت بھی نہ کی تھی جب ہم بہت غریب تھے، اب کیوں کرنی تھی؟ بادشاہ کسی طرح نہ مانا۔ لکڑہارے نے کہا، اگر ان کو قید سے رہا نہیں کریں گے تو مجھ کو بھی قید کر لیں، کیونکہ میری غیرت یہ گوارا نہیں کرتی کہ میری بیوی اور میری بیٹی قید میں رہیں اور میں گھر میں بیٹھوں۔ چنانچہ لکڑہارے کو بھی قید کر لیا گیا۔ جب رات ہوئی لکڑہارے نے اپنی بیوی اور بیٹی کو بلایا اور پوچھا کہ میرے جانے کے بعد مولا مشکل کشا کا ختم دلاتی رہی ہو؟ انہوں نے کہا نہیں۔ لکڑہارے نے کہا، بس یہ اسی کوتاہی کی سزا ہے، غرضی کے تمام رات توبہ کرتے رہے اور روتے رہے۔ جب نیند آ گئی تو عالم خواب میں دیکھا کہ نقاب پوش تشریف لائے اور فرماتے ہیں کہ تم نظر دینی بھول چکے ہو، اس لیے عتاب الہی کا نزول ہوا ہے۔ لکڑہارے نے کہا، میرے پاس نظر دینے کے لیے پیسے موجود نہیں۔ انہوں نے فرمایا کہ اپنا بستر اٹھاؤ، نیچے سے 5 پیسے برآمد ہوں گے، ان کی شیرینی منگوا کر ختم دلانا، تمام مصیبت ٹل جائے گی۔ صبح جب لکڑہارا بیدار ہوا، اپنا بستر اٹھایا، 5 پیسے برآمد ہوئے، قید خانے کے دروازے پر کھڑا ہو گیا۔ ایک نوجوان لڑکا گھوڑے پر آتا ہوا دیکھا، اس سے کہا، لڑکے مجھے 5 پیسے کی شیرینی لا دے۔ اس نے کہا، بوڑھا قید بھی ہو گیا ہے پھر بھی شیرینی کھاتا ہے، میری تو آج شادی ہے، میں بازار سے مہندی وغیرہ خریدنے جا رہا ہوں، اس لیے میں تمہارا کام نہیں کر سکتا۔ لڑکا یہ کہہ کر ابھی چند قدم ہی بڑھا تھا کہ گھوڑے سے گرا اور گرتے ہی مر گیا۔ جب لڑکے کے باپ کو معلوم ہوا کہ میرا جوان بیٹا مر گیا تو وہ روتا ہوا قید خانے کے دروازے سے گزرا۔ لکڑہارے نے وہی سوال کیا کہ مجھے 5 پیسے کی شیرینی لا دو۔ اس آدمی نے کہا، میرے ساتھ جو ہونا تھا وہ ہو گزرا ہے، میں کیوں نہ اس قیدی کا کام کر جاؤں؟ چنانچہ اسے شیرینی لا کر دی، اس پر مولا مشکل کشا کا ختم دلایا۔ لکڑہارے نے اس آدمی سے پوچھا کہ تم اتنے آزردہ کیوں ہو؟ اس نے کہا کہ میرا جوان لڑکا مر گیا ہے اور آج اس کی شادی تھی۔ لکڑہارے نے کچھ شیرینی سے دی اور کہا کہ اس کو پانی میں حل کر کے لڑکے کے منہ میں ڈال دینا۔ چنانچہ اس آدمی نے ایسا ہی کیا۔ جو ہی پانی کا قطرہ لڑکے کے خلق میں اترا، کلمہ پڑھتا ہوا اٹھ بیٹھا۔ ادھر دوپہر کے وقت جب بادشاہ کھانے کے لیے بیٹھا تو دیکھا کہ ایک خوبصورت چڑیا منہ میں ہار لیے آ رہی ہے۔ چڑیا نے ہار اسی کھونٹی پر لٹکا دیا۔
بادشاہ دیکھ کر حیران ہوا، کہنے لگا اس میں ضرور کوئی راز پوشیدہ ہے۔ اسی وقت لکڑہارے کو بلایا۔ لکڑہارے نے رات کا تمام واقعہ بادشاہ کو سنایا۔ بادشاہ بہت خوش ہوا، تاج اتار کر لکڑہارے کے قدموں پر رکھ دیا اور کہا، آپ میرے باپ اور میں آپ کا بیٹا ہوں، جب تک زندہ رہوں گا آپ کی خدمت کروں گا۔ پروردگار عالم بطفیل اپنے حبیب مکرم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پاک اور خصوصاً حضرت علی شیر خدا مشکل کشائے دو جہاں جس طرح لکڑہارے کی مشکل کو آسان فرمایا، اسی طرح تمام مومنین و مومنات کی دینی و دنیاوی جائز حاجات کو برلا اور ہمیں درستی ایمان اور فلاح دارین عطا فرما۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان سے متعلق ایک اور معلوماتی ویڈیو ہم جلد ہی اپنے چینل پہ اپلوڈ کریں گے۔ اگر آپ بھی جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کمنٹس کریں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں اور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔